السلام علیکم یہ کچھ سوالات آئے ہوئے آئیے ہم اس کا جواب قرآن سے ہی تلاش کرتے ہیں اس وقت میرے پاس حافظ نظر احمد والا ترجمہ ہے پہلے میں ان کا ترجمہ بتا دوں گا اور پھر اس کے بعد اس کی حقیقی فہم کو واضح کریں گے تو آئیے آج جن آیتوں کا انتخاب کیا گیا ہے وہ ہے سورہ المومنون اور اس کی آیت نمبر ایک سو نو سے ایک سو اٹھارہ ٹوینٹی تھری کی ون زیرو نائن ٹو ون ون ایٹ بے شک ہمارے بندوں کا ایک گروہ تھا وہ کہتے تھے اے ہمارے رب ہم ایمان لائے سو ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما اور تو بہترین رحم کرنے والا ہے اب دیکھیں یہاں ہدایت کیا ہے ان بے شک وہ کا نہ ہے ایک فریق ایک گروہ میں عبادی میرے تابداروں داروں میں سے یقولوں وہ یہ کہتے رب بنا اے رب آمننا ہم نے مان لیا فغفر لنا بس ہمارے لئے حفاظت ہو ورحمنا اور ہم پر رحم ہو وانتا خیر الراحمین اور تو رحم کرنے والوں کو بہتر ہے تو اس آیت میں جو واضح طور پر ہدایت ہے وہ اللہ نے بالکل واضح کر دیا ہے کہ تابے داروں میں سے اگر کوئی ایک فریق ایک گروہ جو اللہ کا ماننے کا دعوے دار ہوتا ہے تو وہ رب سے کہتا ہے کیا ہے کہ ہم نے مان لیا ہمارے لیے حفاظت ہو اور ہم پر رحم کر اور تو رحم کرنے والوں کو بھی بہتر ہے جتنے رحم کرنے والے ان کو بھی اللہ ہی بہتر ہے بس تم نے انہیں ٹھٹا بنا لیا یہاں تک کہ انہوں نے تمہیں میری یاد بھلا دی اور تم ان سے ہسی کیا کرتے تھے اب یہاں دیکھیے کہ جو لوگ ماننے والے ہوتے ہیں اور خالص اللہ کی بات کرتے ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے یہ اللہ اس آیت میں وضاحت کر رہے کہ فت تخص تم بس تم نے انہیں پکڑ لیا سخرین نے مذاق اڑانا مسخرہ پن اس حت یہاں تک کہ ان سو کم تم نے بھلا دیا ذکری میری یاد دہانی سے وکن تم اور تم من ہم ان میں تزہکن تصحیق کرنے والے تھے تصدیق کہا جاتا ہے کہ جو حقارت کی نگاہ سے دیکھا جائے کہ اس کو تو کوئی عقل ہی نہیں ہے بیوقوف آدمی کیا باتیں کر رہا ہے ایسے بات کرنے کا ڈھنگ نہیں ہے تو یہ ہے تصدیق تو اس ساتھ مجھے واضح طور پر ہدایت ملی کہ جب خالص اللہ کی بات کوئی گرو کرتا ہے میرے تابع داروں میں سے تو ایسے میں وہ تو چاہتا ہے کہ رام بھی ہو حفاظت بھی ہو تو عام جو لوگ ہیں وہ انہیں مذاق پکڑ لیتے ہیں یہاں تک کہ جو اللہ کی یاد دہانی اس سے تو تمہیں بھلا دینا چاہتے ہیں کہ تم میری یاد دہانی کو بھلا دو اور پھر تم ان سے تذدیق بھی کرتے ہو اس کے بدلے کہ انہوں نے صبر کیا بے شک میں نے آج انہیں جزا دی بے شک وہی مراد کو پہنچنے والے ہیں انی جزائے تحم بے شک انہیں نتیجہ دیا آج کے دورانیہ بیما صبر اس کا جو ثابت قدم رہے انہم یہ کہ انہیں ہم الفائزون وہی کامیاب ہونے والے ہیں وہی مراد کو پہنچنے والے ہیں. تو بے شک آج کے دورانی میں انہیں اس پر جو وہ ثابت قدم رہے ہیں میں نے نتیجہ دیا ہے یہ کہ وہی کامیاب ہوں گے یہ یقینی سی بات ہے کہ جب اللہ نتیجہ دے رہا ہے اس دور کی بات ہو رہی ہے اور نتیجہ ابھی نہیں ابو القیامہ میں ملے گا اب دیکھیے اگلی آیت کیا کہہ رہی ہے اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم دنیا میں سالوں کے حساب سے کتنی مدت رہے قالا کہا کم لبس تم کتنی تم رہے فی الارض زمین میں یا پستی میں عدد سنین ترکار کی تیاری یا آپ اسے گنتی کے سن بھی کہہ سکتے ہیں سال تو کہے گا تم زمین میں کتنے سال رہے یا پستی کے طریقہ کار کی تیاری میں رہے وہ کہیں گے ہم ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ رہے پس شمار کرنے والوں سے پوچھ لے قالو لبسنا وہ کہیں گے ہم رہے یومن ایک دورانیا او باز یومن یا کچھ دورانیا فص الآ دین پر سوال کر لے گنتی کرنے والوں سے شمار کرنے والوں سے تو یہ ان آیتوں میں یہاں پر یہ بھی بات ہے جب قیامت میں اللہ اٹھائے گا اور کہا جائے کہ تم کتنا عرصہ رہے زمین میں تو وہ یہی کہیں گے کہ ایک یا شاید کچھ دورانیاں اور یہ تو جو لوگ شمار کرتے ہیں ان سے ہی پوچھا جائے انہیں خود نہیں پتا ہوگا کہ کتنے عرصے رہے کیا کچھ رہے اگلی آج اس کی مزید کرے کہ فرمائے گا تم صرف تھوڑا عرصہ رہے کاش کہ تم یہ حقیقت دنیا میں جانتے ہوتے اعلی کہا کہاض تم اگر تم رہے اللہ قل صرف تھوڑے لو انکم اگر یہ کہ تم یا کاش یہ کہ تم کن تم تعلوم تم یہ علم رکھتے تو کہے گا اگر تم رہے تو صرف تھوڑے عرصے کاش یہ کہ تم علم رکھنے والے ہوتے اگر تمہیں یہ علم ہوتا کہ دنیا کی زندگی انتہائی محدود ہے تھوڑی ہے اصل حساب کتاب اللہ کو دینا ہے اور وہ ایک دن مقرر ہے جہاں اٹھا کے حساب کتاب کیا جائے گا تو شاید تم اس کی تیاری کر لیتے لیکن ایسا تم نے کیا نہیں تو نتیجہ کیا مل رہا ہے اب یہ آگے بات آ رہی دیکھیں کیا تم خیال کرتے ہو کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا اور یہ کہ تم ہماری طرف نہیں لوٹائے جاؤ گے افا حسیب تم کیا پس تم نے یہ حساب لگا لیا ہے انما یہ کہ جو خلقناکم ہم نے تمہیں وجود دیا ابسن بیکار یا بے مقصد وان اور یہ کہ تم علی ہماری طرف لا ترجون نہیں تم لوٹائے جاؤ گے تو یہ میں اللہ وضاحت کر دے رہے کہ پھر اس دن جب تم اٹھو گے تمہارا گمان کیا ہوگا تمہارا حساب کیا ہوگا تو کیا تم نے یہ حساب لگا لیا تھا کہ ہم نے تمہیں بغیر مقصد کے پیدا کیا تھا اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے تو یہ انسان جو تصور کرتا ہے کہ وہ جو پیدا کر دیا گیا ہے کہ کیا صرف کھانا پینا عیاشی کرنا بچے پیدا کرنا یہ تو جانور بھی کر لیتے ہیں تو اللہ نے تمہیں کیا بغیر کسی مقصد کے پیدا کرے ابس اب پیدا کیا تھا بغیر مقصد کے بیکار پیدا کیا تھا کیا تمہیں لوٹ کر جواب نہیں دینا یاد رکھے کہ کسی جانور کو حساب کتاب نہیں دینا انسان کو ہی حساب کتاب دینا ہے اس لیے انسان کے عمال کی بات پرس ہوگی اس کے بعد آئیے پس بلند تر ہے اللہ حقیقی بادشاہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں عزت والا عرش کا مالک ان مترجموں کے ذہنوں میں پتہ نہیں کیوں بادشاہ بیٹھا ہوا تھا اب تو بادشاہ کا زمانہ بھی ختم ہو گیا شاید اس زمانے میں بادشاہ زیادہ تھی اس لیے انہوں نے بادشاہ ہی لکھا ہوا اللہ کبھی بادشاہ ملکہ وغیرہ کی بات نہیں کرتا اللہ تو انسان کی ہدایت کی بات کر رہا ہے اب دیکھیں یہاں بات کیا ہو رہی ہے فتع اللہ ہو بس تمہارے لیے برتر ہے اللہ الملک الحق خاص سچائی کا اختیار والا خاص حق کا اختیار والا حقیقت حقیقی اختیار والا لا الہ الا ہوا نہیں ہے کوئی حاکم صرف وہ رب العرش الکریم عزت والے مرکزی اختیار کا ربوبیت کرنے والا پر پروان چڑھانے والا اس کے میں اللہ نے جو وضاحت کر دی کہ اللہ کو تم کیا سمجھتے ہو دراصل اللہ تو خاص سچائی کا اختیار والا ہے خاص سچائی کا مالک ہے وہ تو تمہارے لیے بہتر ہے اس لیے کہا ہے کہ کوئی حاکم نہیں ہے صرف وہ ہے اگر آپ اللہ کی حاکمیت کا اقرار کر لیں گے باقی تمام کی حاکمیت کا انکار کر دیں گے یہ آپ کی کامیابی ہے لیکن آپ اللہ کی حاکمیت کا انکار کر کے کسی اور کی حاکمیت کا اختیار کر لیتے چاہے وہ کتنے ہی کیوں نہ ہو تو یہ آپ کی تباہی کا باعث ہوگا ایسا ہے کس لیے کیونکہ ہر مرکزی اختیار عزت کے ساتھ جو کچھ موجود ہے اس کا ربوبیت کرنے والا اسے بتدریج فروان چڑھانے والا اللہ ہے اور جو کوئی پکارے اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود اس کے پاس اس کے لیے کوئی سند نہیں سو اس کا حساب اس کے رب کے پاس ہے بے شک کامیابی نہیں پائیں گے کافر اب اس آیت میں اللہ کیا ہدایت دے رہا ہے وَمَنْ ید او اور جو یہ پکارے مَا اللَّهِ اللَّهِ اللہ کے ساتھ الہن آخر اگلا کوئی حاکم یا دوسرا کوئی حاکم لا برہانہ نہیں دلیل ہے لہو اس کے لیے بیہی اس کتاب کے ذریعے فائن نما پس بے شک جو حساب ہو اس کا حساب ہے ان رب ہی اس کے رب کے پاس ہے ان نحو بے شک وہ لا لہل الکافرون انکار کرنے والوں کو کامیاب نہیں کرتا ہے تو اس میں اللہ نے واضح طور پر بتا دیا کہ جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ کسی دوسرے حاکم کو پکارتا ہے تو اس کے لیے اس کتاب کے ذریعے اس کی کوئی دلیل بھی نہیں ہے تو پس بے شک جو اس کا حساب ہے اس کے رب کے پاس ہے اور بے شک انکار کرنے والوں کو کبھی کامیاب نہیں کرتا ہے کامیابی اسی ملے گی جو اللہ کو واحد حاکم مانے گا اللہ کے ساتھ کسی اور کو حاکم نہیں بنائے گا اس کی دلیل بھی لے گا تو کتاب سے ہی لے گا قرآن سے لے گا قرآن سے باہر کوئی دلیل قابل قبول نہیں ہوگی تو اس کا حساب اس کے رب کے پاس ہے اب رب کیا نتیجہ دیتا ہے تو رب ظالم نہیں ہے ناانصاف نہیں ہے آپ کے عمال کے مطابق ہی وہ نتیجہ دے گا اس لیے اس نے کہہ دیا کہ فام یہ عمل مسقالہ ضرتن خیر رہی رہا یہ عمل میں مسقالہ ضرتن شرگیر نہیں جو ذرا برابر خیر کرو گے اس کا بھی نتیجہ ہے اور جو ذرا برابر شر کرو گے اس کا بھی نتیجہ دیا جائے کچھ بچاؤ نہیں رہے گا اللہ تو عمال کے مطابق نتیجہ دے گا یہ ہرگز ایسا نہیں کہ کسی کے سفارش پر کسی کے کہنے پر کسی رشوت کے بلبوتے پر کہ اتنی نمازیں پڑھی اس لیے اتنا روزہ رکھا تھا یہ سب کوئی ایسا عمل نہیں ہے اللہ کے نہ کوئی رشوت ہے نہ کوئی سفارش ہے تو اللہ حساب جو دے گا اللہ کے پاس ہی اس کا حساب ہے وہ اس کے عمال کے اس کے مطابق کے نتیجہ دے گا اور اللہ صاف کہتا رہے کہ جو انکار کرنے والے ہیں ان کو کامیابی نہیں ملتی ہے اور آپ کہیں اے میرے رب بخش دے اور رحم فرما اور تو بہترین رحم کرنے والا ہے اب دیکھیے شاید میں کہ اللہ کیا کہا وق و رب غفر اور کہو اے رب حفاظت کر وہ اور رحم کر وانتا خیر الرحمن اور تو رحم کرنے والوں کو بہتر ہے تو انسان میں بھی کچھ لوگ رحم دل ہوتے ہیں رحم کرتے ہیں تو رحم کرنے والے شخص کو دنیا اچھا ہی کہتی ہے برا تو نہیں کہتی لیکن اللہ اپنی جو پہچان کروا رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ رب کی حفاظت جو ہے اور اس کا جو رحم ہے کیونکہ وہ تو رحم کرنے والوں کو بھی رحم کرتا ہے جو رحم کرنے والے ان پر بھی رحم وہی وہ کرتا ہے کوئی اور نہیں کر سکتا تو خالصتا اللہ کی فرما برداری اختیار کرنی پڑے گی اسی کے ساتھ آنا پڑے گا ورنہ ایسا کچھ نہیں ہوگا یہ ساری باتیں جو وہ یوم القیامہ کی چل رہی ہے دنیا کی بات نہیں چل رہی ہے کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ ہر عمل کا نتیجہ تو یہیں مل جاتا ہے مقافات عمل کے تحت تو پھر قیامت کس لیے اور حساب کتاب کس بات کی تو وہ غلطی پر ہے اللہ نے حساب کتاب قیامت ہی میں رکھا ہے مقافات عمل کے تحت بے شک آپ کو کچھ نتائج مل جاتے ہیں لیکن بہت سے ایسے عمالی جس کا نتیجہ نہیں ملتا ہے اور خاص طور پر ایسے افراد جو قوم کی تقدیر بدل سکتے ہیں وہ غلط کام کر جائیں پوری قوم کو تباہ کر جائیں تو کیا صرف ان کا مقافات عمل کے تحت, تحت آخری زندگی کچھ مشکل سے گزر جائے صرف یہی بدلا ہوگا جس نے پوری قوم کو مردہ کر دیا تباہ کر دیا کیا اس کی یہی سزا کافی ہوگی ایسا ہرگز نہیں ہے اگر آپ اس کے آیت نمبر ایک سو ایک سے دیکھیں گے تو آپ کو بالکل واضح ہو جائے گی یہ ساری باتیں جو ہیں وہ یوم القیامہ کی چل رہی ہے اس میں جو وضاحت کے ساتھ اللہ نے کہہ دیا وہ یہ بتایا ہے کہ میرے تابے داروں میں سے بے شک ایک فریق ہے ایک گروہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہم نے مان لیا تو ہمارے لیے حفاظت ہو اور ہم پر رحم کر تو رحم کرنے والوں کو بھی بہتر ہے تو ایسے لوگوں کا دنیا کے عام لوگ جو وہ مذاق اڑاتے ہیں اسے مسخراپن کے طور پر پکڑ لیتے ہیں یہاں تک کہ وہ رب کی یاد دھانی سے بھی انہیں بھلا دیتے ہیں اور وہ تذہیق بھی کیا کرتے ہیں نہیں اسے کمتر ظاہر کرتے ہیں مذاق بھی اس طرح وہ اڑاتے ہیں کہ وہ انتہائی کمتر درجہ دے کر کہ اس کے پاس تو عقل و فہم ہے ہی نہیں اس کی باتیں بچکانا ہے اسے کچھ نہیں پتہ ہے اس طرح کی تذہیق کیا کرتے ہیں تو اللہ کہہ ہے کہ بے شک آج کے دورانے میں انہیں اس پر جو وہ ثابت قدم رہے میں نے نتیجہ دیا تو اللہ جو اچھا نتیجہ دے گا اچھے عمال والوں کو وہ اس لیے کہ ثابت قدمی کے ساتھ وہ عمل پر ڈٹے رہے ان کے مسخرپن کی وجہ سے ان کی ترغیق کی وجہ سے انہوں نے اللہ کی دلیل کو نہیں چھوڑا اس کے مطابق وہ ثابت قدم رہے ڈٹے رہے اس کا نتیجہ ملے گا اور اللہ یہ کہہ رہے کہ یہ کہ وہی کامیاب ہوں گے اور جب اس وقت اللہ پوچھے گا کہ تم زمین میں کتنے سال رہے تو وہ خود کہیں گے کہ ایک دورانیہ یا شاید کچھ دورانیا اور یہ تو جو شمار کرنے والے وہی وہ بتا سکتے ہیں تو اللہ کہے گا کہ تم تو صرف تھوڑے ہی عرصے رہے. کاش کہ تم یہ علم رکھنے والے ہوتے پھر اللہ یہ بھی جتلائے گا کہ تم نے یہ حساب لگا لیا تھا کہ ہم تمہیں بغیر مقصد پیدا کر چکے ہیں کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے نہیں آج کا انسان تو یہی گمان کیا ہونا کہ جتنی مرضی عیاشی کر لو جتنا مرضی لوٹ مار کر لو کھا پی لو اپنی زندگی کو تر بنا لو بے شک ظلم کر کے بدیانتی کر کے دھوکہ دے کر اپنے لیے عیاشی کے سامان تیار کر لیتے ہیں وہ یہ سمجھتے کہ بے مقصد پتہ ہے کیا کہ کیا گے اللہ کے پاس نہیں لوٹا جائے گا کیا انہیں ایک دن جواب نہیں دینا اس لیے اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ تو برتر حقیقی مالک ہے سچ کا اختیار والا ہے کوئی اور حاکم ہے ہی نہیں صرف وہی ہے تو عزت والے مرکزی اختیار کا رب بھی وہی ہے جو کوئی اللہ کے ساتھ کسی اور کو حاکم پکارتا ہے اور اس کے لیے اس کتاب کے ذریعے کوئی دلیل بھی نہیں ہے تو بس بے شک جو اس کا حساب ہے اس کے رب کے پاس ہے اور بے شک انکار کرنے والوں کو وہ کامیاب نہیں کرتا ہے اور پھر آخر میں یہ بھی کہہ دے رہا ہے کہ کہو اے رب میری حفاظت کر اور مجھ کو رحم کر اور تو رحم کرنے والوں کو بھی بہتر ہے تو یہ یہاں پر اللہ کا اختیار اللہ کا نتیجہ دینا اور انسان کا یہ بتایا جانا کہ دیکھو تم نے کیا کچھ کیا تھا اس کے مطابق ہی تمہیں نتیجہ دیا جائے گا تو میرے خیال میں یہ اتنی وضاحت کافی ہے پھر بھی اگر کوئی تشنگی محسوس ہو تو آیت کا حوالہ دے کر سوال پوچھ سکتے ہیں السلام علیکم